السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سورة المائدة ركوع نمبر 6 کریں گے. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين اے لوگو جو آمنوا ایمان لائے ہو اتقوا ڈرو اللہ اللہ سے وابتغوا اور تلاش کرو الیہ طرف اس کے الوسیلۃ وسیلہ وجاہدو اور جہاد کرو فی سبیلہ اس کے راستے میں لعلکم تاکہ تم تفلحون تم فلاح پا جاؤ انا بے شک الذین وہ جنہوں نے کفروا کفر کیا لو اگر انا بے شک لہم ان کے لیے ہو ما جو کچھ فی الارض زمین میں ہے جمیعا سارے کا سارا ومثلہ اور مانند اسی کے معہ اور ساتھ اس کے لیفتدو تاکہ وہ فدیہ دیں بھی ساتھ اس کے من عذابی عذاب سے بچنے کے لیے یوم دن القیامتی قیامت کے ما نہ تقبلا وہ قبول کیا جائے گا منہم ان سے ولہم اور ان کے لیے عذاب ان عذاب ہے حلیم دردناک یریدون وہ چاہیں گے ان کے یخرجو وہ نکل جائیں من الناری آگ سے وما اور نہیں ہم وہ بخارجین نکلنے والے منہا اس سے ولہم اور ان کے لیے عذاب ان عذاب ہے مقیم قائم رہنے والا والسارق اور چور مرد والسارقۃ اور چور عورت فقطعوا پس کاٹ دو ایدیہما ہاتھ ان دونوں کے جزا ان بدلہ ہے بما بوجہ اس کے جو کسبا ان دونوں نے کمایا نکالن عبرت ناک سزا ہے من اللہ اللہ کی طرف سے واللہ اور اللہ عزیز بہت زبردست ہے حکیم خوب حکمت والا ہے فمن تو جو کوئی تابا توبہ کر لے من بعدی بعد ظلمی ہی اپنے ظلم کے واصلح اور وہ اصلاح کر لے فإن تو بے شک اللہ اللہ یتوب و مہربان ہوگا علیہ اس پر ان بے شک اللہ اللہ غفور بہت بخشنے والا ہے رحیم نہایت رحم کرنے والا ہے علم کیا نہیں تعلم آپ نے جانا انا بے شک اللہ اللہ لہو اسی کے لیے ہے ملکو بادشاہت السماواتی آسمانوں والارض اور زمین کی یعذبو وہ عذاب دیتا ہے من جسے یشاؤ وہ چاہتا ہے ویغفرو اور وہ بخش دیتا ہے لمن جسے یشاؤ وہ چاہتا ہے واللہ اور اللہ علی اوپر کلی ہر شیء ان چیز کے قدیر خوب قدرت رکھنے والا ہے یا ایوہ اے الرسول رسول لا يحزنک نہ غمگین کریں آپ کو الذین وہ لوگ جو یسارعون دوڑ دھوپ کرتے ہیں فی الکفر کفر میں من الذین ان لوگوں میں سے جو قالو کہتے ہیں آمنا ایمان لائے ہم بافواہہم اپنے منہوں سے ولم حالانکہ نہیں تؤمن ایمان لائے قلوبہم دل ان کے ومن الذین اور ان میں سے جو ہادو یہودی بن گئے سماعون بہت زیادہ سننے والے ہیں للکذیب بھی جھوٹ کو سمعونا بہت زیادہ سننے والے ہیں لقوم آخرین دوسری قوم کے لیے لم نہیں یا تو کا وہ آئے آپ کے پاس یحرفونا وہ بدل دیتے ہیں الکلمہ الفاظ کو من بعدی بعد موادعہی ان کی جگہ یقولونا وہ کہتے ہیں ان اگر اوتی تم دیے جاؤ تم ہذا یہ فخذوہ تو لے لو اسے و ان اور اگر لم نہ تو تم دیے جاؤ اسے فاحذروا پس بچو ومن اور وہ جو یرید ارادہ کر لے اللہ اللہ فتنتہ اس کی ازمائش کا فلن تو ہرگز نہیں تملک آپ مالک ہو سکتے لہو اس کے لیے من اللہ اللہ سے شیئن کسی چیز کے اولئک یہی لوگ ہیں الذین وہ جو لم نہیں یرید چاہا اللہ اللہ نے ان کے یطہر کہ وہ پاک کرے قلوبہم ان کے دلوں کو لہم ان کے لیے فی الدنیا دنیا میں خزیون رسوائی ہے ولہم اور ان کے لیے فی الآخرتی آخرت میں عذاب ان عذاب ہے عظیم بہت بڑا سمعونا بہت زیادہ سننے والے ہیں للکذیب بھی جھوٹ کو اکلونا بہت زیادہ کھانے والے ہیں بالسحت حرام کو فإن پھر اگر جاؤکا وہ آئے آپ کے پاس فحکم تو فیصلہ کیجیے بینہم درمیان ان کے او یا اعرض اعراض کیجئے عنہم ان سے وإن اور اگر تو اعرض آپ اعراض کریں گے عنہم ان سے فلن تو ہرگز نہیں یضروکا وہ نقصان پہنچا سکتے آپ کو شیئن کچھ بھی وإن اور اگر حکمتا فیصلہ کریں آپ فحکم تو فیصلہ کیجئے بینہم درمیان ان کے بالقسطی ساتھ انصاف کے
ان بے شک اللہ یحب و محبت رکھتا ہے المقصدین انصاف کرنے والوں سے. وکیف اور کس طرح یحکمونک وہ منصف بناتے ہیں آپ کو. وعندہم حالانکہ ان کے پاس التورات و تورات ہے فیہا جس میں حکم و حکم ہے اللہ ہی اللہ کا. ثم پھر یتولونا وہ مڑ جاتے ہیں من بعد بعد ذالک اس کے. وما اور نہیں اولئک یہ لوگ بالمؤمنین ایمان لانے والے. چلے رکوع نمبر 6 مکمل ہوا. سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ.